مے فیئر کنونشن، وہ مقام جہاں خوشیوں کے لمحات کی ہوتی ہے شروعات، جہاں حسین خواب بن جاتے ہیں حقیقت، جہاں ارمانوں کے رنگوں سے ہوتی ہے سجاوٹ۔ اے سی ہالز، وسیع پارکنگ اور کیٹرنگ کی سہولیات کے ساتھ آرام گھر ایکس روڈ سے صرف 5 منٹ کی دوری پر۔ مے فیئر کنونشن، شمشاباد، حیدرآباد۔